سراپا ہدایت کے نام سے قرآن مجید کی ہو نا
نام سانتیاگو بارکو خاتم رب اکبر و محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم رب العزت اسی چھکی کا خدا کے نزدیک ان دینا ان دلائی اسلام نئی زیادہ نزدیک سب سے پسندیدہ دین پوچھن در بچن کا اسلام وغنی اکبر بھی بھر اسلام دینا وَدِينِ اسلام اوپر سے یہ سوچی کسی کوئی طور طریقے کوئی دستور اگر اسلامی دین کو بھان سے قدرے کا جو جسر ہے بھلائی اوپر ابھی وہ خدا نہ دو قبول اور منظور ہے تو دین اسلام نوبر اسلام باقی دو یا مالک مبارک ایام میں تو رب العزت اسی اسلام کامل یس اسلامی درجو دنیا لقیام یس اور دن کا رب العزت اسی بھولی پسندیدہ دلی اور چی اختیار رسول اگر اسلامی طرز زندگی رب العزت اسی بھولی انسانی بھولی پسند یس تو دن اسلام کی نوچی اکی در بچی نام دیگر زمانے رسول کیوں بھی دہستی ہے حضرت غوث المتاخلی شاہ سے تحمد اللہ نبر اللہ مرکد آلالہ مقام یا مسلم تشریفت دی آئے مبارکہ تو خدای محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث مبارکہ چی دلیل کیوں بک رسالہ دربیان حقیقت و مجازی قسم دور کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام کے دین کو خدا نے پسند دین کوئی بالی ہو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قسم ہوئے دین بچی در بچی کرے خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حدیث بنا کر پھر شاسعی کسی دین تشریفت کما قال جیسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قسم ہو دین چیز در بچی کرے دین در ازر بھی الشریعت اخواری شریعت کو دینی نامیت کی شریعت کو نکول کوئی وَبْتَلِقَتُ اَقَانِ طَرِقَتْ قُرْمِ بَيْلِ رَسُولِ شَيْعَتْ اَقْوَالِ رَسُولِ طَرِقَتْ اَقْوَالِ رَسُولِ وَالْحَقِيقَتُ اَقْوَالِ حَقِيقَتْ قُرْمِ بَعْلِ وَالْمَعَرِفَتُ رَاسُ الْمَعَلْ تو بلی انسانی بنوے انسانی چوک پچھے آخری پھر سمر پچھیں در پچھیں گا پھر زندگی کا مقصد پچھیں مالکہ کے بداوں کی تو بلی رسالے کشف حقائی نہیں ہو زمانہ رسول کی مبید حسنی سے اول چودہ سالی عمر انعامی سے حالت اعتقاد ہی ہو کشف حقائی کے بھی سنا درویش حقیقی نام آن زندی دی بگرد نس اسلامی ناکو بھی ہو درویش حقیقی چیرہ در من اطوار سب قلبیہ و اطوار مطلب غیبیہ دیتا امور حاصل دھو کو جنہ درد درویش حقیقی پچین کر بچین کو دوری مرشید کامی دیکھا آن زندی زبانہ پچین دو وناستی نکر بھرکی موریسی بیریا موریسی مرشیدیا کی دے وراثتی نصر ہوئے کرتی دے چیز پر اچھلے سے خود حقیقتی کا نتو بلکل یعنی لائن اندوگے صرف وراثتی نو دے برگیز کی اصلوں پر دے رسالہ رسالہ کشف حقائی دے مکری کا پسی دونوں گے حد دو سنا کی کمت دنیا کا انسان پیدا سو سا یا بنیوں انسان کو بھلی رشو ہدایت تھا رب العزت اسی اول الازم کو تھا 313 رسول تھا اور کم و بیش کے لاکھ 24,000 انبیاء نازل کس اولیاء اعظام اور علماء کرام کوئی والیس کس تھا دنیا کا ہدایت من مرا بنیوں انسان لن نجات کی راستوں لن بلا مگر خدا بند عالمی دے خاصان پرش چکس خدا بند عالمی معرفت کو علم الیقین حق الیقین کی زنی کا بیسر اور دنیای کا بھی عام علماء انسان پرسی علم الیقین کے ذریعے خدای معرفت اور انسانیت کی پیدائش کی مقصد کو ہنچی در بڑا معرفت خدا ہوتی تو بھلی معرفت کا بھی قسم دوس وَلْمَعْرِفَتُ وَرَاسُ وَا
Dolayısıyla şeriat. Şeriat bir bağlı kısırmaz. O vakit ya şeriat da Muhammed'e kavakkan attığı zaman bir gayri ziyadet ve nüksan. Buna hitaba hukuk var bu zamana ya Resul cuman. Zamana ya Resul ile zeyn çık zaman yapın. Zaman çık zeyn yapın. Bu arada bir yapması. Bu arada bir yas, bu arada bir yapması. Cemal yas. Mecbu'ya şeriat ve Muhammed ya. Kavakkan attığı zaman bir gayri ziyadet ve nüksan. Hadi bakalım. Bir usul var idi. Bu avval bir kural ve saniyet bir usul. Kural-i vesayet bu neydi? Haram, haram, makruh, mabah, sünnet ve vacibat. Yacuzun, la yacuzun. Tu is anlazi ki hosun mutakirin isi yakar var. Cumhur. İttikadi umurin ve alem İslam'ın ihtilaf açık nere? Usul-i akaid ki elam se zulim yakosi. کتاب مرتب یاس کی توحید خداوندی چی رسالت مار ختم نبوت کی چھ بس یقین یقین قران نہ چھ بس چھس بین یوم اخرت کی چھ بس یقین یقین قیامت صغرا ان حسیا قیامت صغرا اقیا قیامت اخریا اور قیامت ان حسیا کی مختلف حالیں عالم اسلام نامو پر کی اختلاف امت ختم تو قصر محمد و الشریعت طریقت محمدی قصر محمد الطریقت الاخری طریقت تمی خیلی والحقیقت احوالی حقیقت تمی حالی والمعرفت و راس المال معرفت انسان راس انسان خیلی معرفت راس المال چیز ہے حقیق و بیانت گرم خیلی چی دنیا ہی کنا نام نسان دیل میو دیل اسلام کو دیل مالک کو دنیا ہی کنا گرد اور گرد بچی کنا دے خیلے وارسین کو گرد وارسین کو نہیں کسی دیل دنیا ہی کنا گرد بسر و تقبیل دیل انسان کو یہ مال کو خیلے وارسین کو پھر اولاد کو اس پھر کتا بہن ہو اس دیل خیلے شیطا ہے کہ مال دولت کو ہی کل حصوں جمع رسنا ان میں سے کچھ حصہ پھر کہا اگر پرس یوں ترے دے پرس کو آدھا لکھو پہ دولا چاہیے پھر دولا پینا پرس یوں ترے پھر پرس کو آدھا لکھو پھر وارسی کو نہیں کروا چاہیے دیکھنا اگر دیر بھرت کو دنیا ہی کرنا گل اور گل ہوں پر دن پیم آدھا لکھو سی وسیعت میں سے پھر دیر وسیعت بھی کر پھر وارسی کو نہ عمل کے واجب دبا مطمئنو دے وسیعت دے اوپس اسرے نمانی نے کچھ حصہ مدرسہ لبی مسجد تک پھر وسیعت دینا کچھ مانی کا کچھ حصہ میں قرص علا بس کچھ حصہ پھر وسیعت دینا دے نا پھر دے دولت دینا کچھ حصہ پھر کفر دفرنا اس اندازی کا پھر مقبلات بھائی قرص اپنے قرآن کے کالے خیر کو بھی استعمال سوس اس کے بعد یوں سے ایک پھرے قرص کو پھر دے گا کہ وسیعت کو دے گا پھر کہ ہم دفن کی خرشو کہ تمام چیز کو تم دے پھر جمع صورت کی دولت نے منحالے سے تو سے دا پھر وارسین کو نہ لس پر پر کی دے مال کو رچی دے بھی راس المال دے بھی اسی سرمائز دوئی پھر دو وارسین کو اسی تقسیم دے تو کبھی عبادت دیتا شریعت محمدی کا عمل پیرا بیتنا طریقت محمدی مرتضوی کا عمل پیرا بیتنا اور احوال محمدی کا نظر اسی عمل پیرا بیتنا دے وقت پینو جو سامی مقصد پچی در بچی تمہیں ماری بکی دے بات رائی ماری تو شریعت میں طریقتی فرق پچی شریعت میں طریقتی فرق پدوئی شریعت کیم کو کیم کو کرین آنو بھی شریعت دو طریقہ یہ طریقہ کیا نہیں کہ انہیں جی اتقاد بدو ہے خود تذکیہ میں خود دین میں انہا روزہ ہوئے خود حقا کشی اتقاد بدو خود ستن کے دنیا بدو دو طریقہ بزر بھی
طریقت امت محمدی ہر اللہ طریقت محمدی کا عمل دیرا واروس کی طریقت اگر انکار سن رسنائے دے وقت کینو وہ دین پر وہ امام پر وہ عمل ملاقص کی یعنی طریقت صرف اتباع وارو تصریق اور حق کو لبی ضروری غیر ہمیں تو کیا کو کھلی نہ جو کہ وہ شریعت پر طریقت دی تائے ہم اسی کیا بھی نہ جو کہ طریقت کوئی کاما عمل کر شریعت کا ضرورت میں منظر تصائیر کیا کو لاکس کی تائے کیا کیا بھی نہ جو کہ نوں گا طریقت میں روز بھی نوں گا شریعت بھی مالک اندر تصائیر کیا کو تو چی تو اسی در بچی کرے کیا کو خدای پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خدا سے رکھو کیا امت محمدیہ در ایک وقت سلوز کتاب کی حق یوس جیسا کہ انہا محمدی دست کرو تو کیا بھی شریعہ خوب ہم بچی اشریعہ تقوالی کیا بسی تکبیرت و احرام کیا بسی تو جو شریعہ در محمد دیکھ میں یہاں بسی نیت تاہر کی بات تھا کیا بھی نیت کو پھر واجبی رکم کو نہیں رہی دیکھ میں یہاں بسی سورہ باتیہ تلاوت جس سے فاتحہ مسجد میں پھر کیا ہوگا اس کا نماز کیا پھر سورہ فاتحہ پھر رہے قصر کے بعد دے دکھا بھی سے رکو جس ورکو مار رہا کی چیزے کو نہ قیام کے نہ تکبیر اکل احرام تھا لیکن نہ رکو ہی آپ جا کر شریعت محمدی خدا میں ہماری قصر کی یہاں رکو جس رکو جا کر تار رکو جس میں دیر رو سوائے نواقل کے نواقل لاب چھین کر بچی نا تو بندہ پوری طرف لگ رہت کرتی امن چکے دو غریب نواقلہ دین ادراس کے حق کر چاہتا ہے بنا نواقلہ کی والی میں شاہ سے محمد اللہ شی کہتا ہے وہ کسر میں سے چلتے ہوئے راستے میں لی آپ نواقل پر سکتے ٹھیک رب رجوع اچھی میں سکتا ہوں نواقل دین آرے آمدے پر چکین دین آرے عمل چکین کہ یہاں بھی کیا کو واجبی کیا کو ناقص ہونا ہے ناقص کا مطلب والا واجبی پہ اصل شرائط اور ارکان کی تو مطلب نہ رکعت سن دن پر شیس ہونا شیر دن پر غص ہونا نیس دن پر سن سونا دے والا پیرو کو کیا بھی حدود کو خلائی پیانوگاری کسانی مطابق موم اچھک نہ رہے کہ کیا کو ناقص سن ناقص نماز کو کیا کسی چک مچک پر یہاں سلام کرے کیا؟ دوران نواقلہ کی شعب و وصیت بھی رہا کا کھلی کے ناقص کیا کو خدا و تعالیٰ کسی نواقلہ کو جانتے ہیں تو نواقل کے علاوہ گا سنت اور واجبہ واجبی و سنت جیسا کہ رکو جیسے سبحان رب العظیم تی مرتبہ در بود سنت بھی تو اسی طرح شرکت شریعت کو چیم رکو سجود قیام وادر تشہد تکبیرت و احرام قرآن کی چیز کو تھمنا خدای پیغمبر کے حکم مطابق دے تو شریعت سے دے بھی ہمیں نازو بھی اپنی در طریقت پچھیں در پچھیں در حضور قلبی حضور قلبی کھنا کی طریقت کوئی لا صلاة چیزی رکو نہ سجود کو سکت سے میں لیکن کھولا حضور قلبی کھولا مسئلہ دستا ہے شیری امور کو کھولا سوز حضور قلبی کھولا مسئلہ دستا ہے صلاح کرتے والی حکمت میں اللہ ہمی حضور قلبی حضور قلب سوز رکھتا تو بھلی شریعت کا دیسے چی ہوگی آلیمان شریعت یا بھلی کچھ کس مینو دین آلی اس وقت چکے تھی ہر چیز لا ایک سروراہ اپنی آلیمان شریعت اسی یا چیز قلبی یجوز لا یجوز مکروح ملا اور واجبات اور مسنونات فی اصول کن شریع اصول کن تو عالمان شریعت دیسا لیکن طریقت دے اصول کو شب ناجو کی سوپی حضور قلبی یا نصر جستا دے عالمان شریعت کی بس دنیا پیلتا ہو یا ناجو کی حضور قلبی بس دنیا اللہ اکبر در تکبیرت پہنا پتا سنا یعنی خیالات کو دفتری سو سکتا یعنی خیالات کو کاروبار زندگی سو سکتا یعنی خیالات کو اولاد کی طرف سو سکتا یعنی خیالات کو دنیای مختلف قسمی دنیا دانی بٹکاری سو سکتا ہے دو اللہ یعنی خیالات کو
یعنی در حق و خلال حضور پاک قبول و منظور و چکلا عالمان شریعت بس نمت دولا یا رب پیران طریقات کا وجود ہے دول پیران طریقات کو چی رکھتے کو حضرت کیا خاصی کھاما کھت بھی کو حضور قلبی مسونا تمام واجبی امور کو سکیور سکیور ہے نیا کہ اس نیر بولا اعلان کرا کہا نکلو نکلنا تمہارے لئے واجبی چیرہ سمیوں نے در بچی نلے حکیم روحانی اور طبیب جنانی جو تمہارے دل کو علاج کرنے والے ڈاکٹر کے پاس تمہیں جانا ہوگا دو چیز حضور قلبی پھر روح پئی اور شریعت کو پھر دامنا لپنا مکنا سمسونا سنانا پھر آزا و جواری چوچی اگر کہاں انسان تھی کہ حضور کی طریقت روح شریعت جسم دوبارکتوس دے اسلام ناظرم کنو اللہ رب العزت اسی شریعت مصطفیٰ اور طریقت مرتضوی اس کا یک جار اسکی دے یک جار اسکتی دے دستور پر اچھتر بھی انہ دین ہے اللہ علیہ السلام حقیقت چکر بھی مجاز انسانی تھومت پر بھی منت حومت بھی چیز کو جی پھر لگ پر استعمال ہوئے پھر زمان کو سے پیرا کرے پھر نیت پر سکتے پھر سنانا کھت پھر کامر چھوڑے وجود انسانی اندر کے حقیقت کے انسان کو نادو گئے ہوگا روح ہوئے ہوگا اگر جس دیر جس طرح شریعت میں طریقت الگ واچک نہ رہے موت و انسانی روح پر جسم کو الگ واچک نہ رہے دے انسان کوئی کا موت والی والا چوک کو اسلام ناجوں کی وہ شریعت کا طریقت اللہ سے ملے اللہ اسلام دے جا جو موت تو چل انسان نے مجموع روح اور جسم نے مجموع انسان دے والا چوک کو اسلام اصل مجموع طریقت نہ شریعت کی تو کیا نے ناجوں میں سچیوں شریعت کا طریقہ کے مسئلہ اللہ واضح مثال کے ذریعے آپ سمجھائیں گا حضور قلبی فرقہ میں روح پوئیں رکو سجود قیام قادر تشود تکبیر اکتے ہم قرآن کا پڑھتا چھن پھر کھنا بھی جسم کو تو چھن لہان اگر میں خیب بھی دوں جسم کو ناقص سونا روح پوئی بھر میں تو روح کو ناقص سونا دے جسم کو گھر جسم اور روح کے مجموعے کا نام کہتے ہیں حیات اور زندگی تو لہان اچھن در بھرا دیر طریقات کو در بھری عالمان شریعتی لس پوچی خوزی یجوز لا یجوز مکروحات مباحات اور خوزی واجبات میں مسنونات برکس جیسے بھی بختر میں دی حدود کو جائزی دیو ناجائزی دیو مکروحی دیو مباحی دیو سنتی دیو واجباتی لیکن دے ناجوں بھی نکر روحانی ذہن کو اگر فیالات کو پھر لڑکائی سونا انسان اس نیر مومالی کا مدھنا اس نیر پر علاج دے رکھو تو عالمان شریعت کی وسیلوں میں بولا پیران طریقہ کی طرح پر رجوع کر سکتا دیکھ طریقہ کی مالک کنی حکیم روحانی وسی طبیب جنانی وسی اس میں عظمی طریقہ اس نیر پر علاج میں دو نظر بھی طریقہ والحقیقت رکھو یہ کیا میں نانوں کی مطلب مسئلہ حقیقت کو چل ذر بچی کرے اس سوالات کو میرا جب ہوں ہر کس ہوتا ہے کس کو تم سکتی ہوتا ہے لیکن بارس کو ہوتا ہے چاہ شریعت میں طریقت انو کامل مکمل چھو سکتے ہو حضور قلبی ساتھا مبارک چہوت تغیر ورد پس سے پولا لگتا کمبر مولا کے جس آقا یہاں نے دوچ چکی ہے ہی اچھی بچے ہونا لے کمبر اکھالا وزیر بکا نہ کہ رب امانت ادا کرنے میں کہ پتہ نہیں کہ علی امانت کو خدا سے قبول نہ کرنے اور اس کے اندر از صلات و معراج المومنین علی جب کو شریعتنا طریقتنا حقیقتنا معرفتی کو کامل مکمل گر سے ایک بچے کا رہتے علی جا کیا میں ناجو پینوں مومنی معراج کو کیا میں ناجو پینوں دیکھنا کہ حقیقت احوالی بس حقیقت کو احوالی معرفت رسول مالی پھر علی رب سے کسان کے وقت نہ دے رب کوئی بندگی بکس نہیں جب تک میں نے اس کو نہ دیکھا ہو اور دیکھنے کے بعد تو اسی پھر معرفت یہ سے نہ سکتے بندگی بکس نہیں علی احوال ہے
حقیقت ہی لوگ کھو جاتے تھے, جیسا کہ دنیا کی تمام چیز کو لینا علی کا کوٹ بے پروا سوچنا خدا حضوری کو جب چیری نو مبارک کی دنیا پر سن کے نو دلچ اصحاب رسول اللہ کی پر کی کوشش کر, لیکن خدائے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تسلیم پر علی حالت نماز کے طور پر جناب نے خدا علی رسول کی کھلی میں کو حالت تشہد نو علی اپا اصحاب رسول اللہ کی دلچ نے کچھ, لیکن پھر خود مرتی والا سلام دے ہونے کے بعد پھر جب کو لاپتہ محسوس اصحاب رسول سے مولا بیس کی ری مبارک کی کامی رسول کر کی دک نے ہوتی حال محسوس صلی اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم جو ان علی طریقت نا علی حقیقت نا علی معرفت دیتا دو بڑی مدا مجید واجبی امور کو نہیں جانا جب کی محضور قلبی مبارک کو مسون علی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دیکھا کو دروس جلا واجبی امور کو نہیں نچے یا طریقت مالی یعنی طریقت یہ دے پیر کو ڈالے سے کچھ لوگ پر مسلم ہو مرشد حقیقت کی ہو تابع پیر طریقت مرشد حقیقت کی تابع پر پیر لا مرشد کی ضرورت ہے مرید لا پیر کی ضرورت ہے بس اچھی میں پیر طریقت اس میں یا پیران طریقت اس میں پر لاس کو دوری وسی تسلیه کلام سنین کو پر ملک تھا حضور قلبی پیدا ہو چکو دے طاقت کو طریقہ کی اشیر فکر تھی پھر اس کے بعد والحقیقت و احوالی حقیقت چی اپنی دو بلی حدیث مصبید ہے تعلیمان شریعہ جو پیر اللہ در پیران طریقت مرشدان حقیقت مرشدان حقیقت اصول پوچھے وہ ہدایت مشن کو دنیا کا کھلائی میں بیٹھ چکی ہوں گی خوصیل گردش قومی انسان روح چکی ہوں گے یہ روح کو جہالت میں وہ پچی نہ لے کر اندر ساز دیا بس اس نے گانا کے آواز کا بین بجائی کے آواز کا اس انداز کی ناک کو گنگنائی ہوئے دو پھلے روح کو شیطان میں روح پر ہوئے منشدان حقیقت کی لس پدوئی دے روح کن شیطان ارواح خبیصات کی نرے کت بھی اسنا ارواح مقدسات کی نرے سن تعلق کو چک سنا خول اچھی وچو بھی خول دوام توبہ نا دوام ذکر نا دوام حضیر تو بھی خول وچو بھی جو مرشدان حقیقت رسیل ہے لسوچی وہ تسکیہ کا نبوس ہی خوصی نفس کنی وہ تسکیہ بھی چی طریقہ بھی بالخدمتی یا خوی خدمتی طریقہ لینی بالعزلتی یا وصلت نشیریت یا نجوک سے خوش بین بالخلواتی یا خلواتی کا خلواتی والصحبتی یا دومتنا خوکری صحبتی ان یا سزا خوشی کامل بین خو مکمل بین خو روحانیت یا علا درجی کا باعث بین دے تھائیس بین تبتی بے اختیارات کو پیر طریقہ تیرا پیر خو مرشید حقیقت کر سکتا چوتھا اصول کو ول معرفت و راز علما معرفت انسان اصل سرمایوی نام اسم خوش تک شریعتی نہ خود طریقت طریقتی نہ حقیقت کیوں جس راستوں و مرس و صلح معرفت حلاوتی دے خلائی معرفت درچی کا فرم بنا رجال و غیب پر مشتمل کی دنیای کا معرفت سیاحان اعلیٰ کے معرفت ذرے گروہ چیلکی دے گروہ پس کی نوم چی کرونی یا نوم کوئی باری نو خدای پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم را سورہ مرسلات نازل بسنا خدا بند آدم اسی ول مرسلات کے اور بھر قسم ہے اس چپتی ہوئی عواموں کی قسم دوئی نشان نہیں بسنی دیو اگر پی نوم بیخو بس بی دیو اگر پی ہر زیرو لکھو لگیت سی لیکن چپ کی ٹیم کی کا خلو بسو بیسے خدا یہ حضور نہیں کھڑا سو جس کرے خدا سے تھا قسمتی نو اگر یت نہ رہے خوب اسی اسم میں سکرو گی دیر خوب نور میں سکرو گی دیر نور پوچھے نور محمد نہ نور قرآن سکر جاک کو کتاب اللہ و نور مبین نور مبین چھت کو نور قرآن چھت کو نور محمد خوب نور محمد نہ نور قرآن کو وارس کرو گی شریعت طریقت حقیقت کی مرشد کا نظر کھول خارج ہو سنا معرفت سیاحان اعلان معرفت کی گروہ کی دو شامل
matematici cose lo sono. Ya la storia la stessa, la parola del più. Sharia con la stessa con la parola del più. Tariqat con la stessa pirana del più. Hakikat con la stessa mushrik del più. Or marifat con la stessa ya hal al marifat del corpo. Che dunia è la con che dice il dottore Andazi non può. Da Roma ciò sta ciò. Ya meni ciò sta bene a Rasini. Ya meni ciò sta Yola çok da çok yanı geçirdin. Kur'an yöntin. Yanı bana şirka yöntin. Yanı bana usulü kayıt ettin. Yanı bana davat işe oluyor. Bu usulü itibariyat davat işe oluyor. Kur'an korkuyor. Bir kitap var. Bir markaz oluyor. Bir basana da yana şerait bu yöntin. Mürşidi şerait bu sana yöntin. Alimane şeriatı şerait bu sana yöntin. اور پیران طریقت سے سیاحان عالم معرفت کے اصول بتائیں گے تو دلیل ہے ان تنازع کو کتاب آپس میں اختلاف سونا تنازع سونا سر دیو حالا سوسے ذاتیت کو سوسے نفس نا دیوان کو سبحان سے تازنا ہم دو کتاب الاللہ خدای طرف و رسول کا خدای طرف جو عالم اسلام کے بارے خدا کے نمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ یہاں نہیں بھلے بھائیں تنازع تم سونے لے یہاں نگر روزی بس قرآن لا یہاں نگر روزی بس کھپلا یہاں نگر روزی بس اصول تقابیہ لا یہاں نگر روزی بس دعوت کے سوٹیا لا اگر دینی نازلوں بھی اختلاف سونے لے جب اگر پیلو یہاں نگر مرکز و محور پچھر شکای قرآن شکای اصول اعتقادی این دعوت سوگی تو دې طرف مې روزي بس قرآن یې ثوب نه ٹھیک شکی ثوب نه ٹھیک اصول اعتقادی نو ثوب نه ٹھیک دعوت سوگی نو ثوب نه ٹھیک مثلا علاوه هل ته داسو قرآن الله علی سب قرآن مجید نو اگر جنان لا اختلاف سوده سره تو جنان سي خدای پیغمبر قسم پر نی قسم کو قران کے مطابق ہونا ٹھیک میں نے کتاب پڑھتا ہوں اس کیوں ہر رکوع چھوٹا ہو تو میں نے کتاب سے بولا ہے متقیان طریقہ کی اشی سے قسم ہوا نی قسم کو خدای پیغمبر کی قسم پر قران کے مطابق ہونا ٹھیک میں نے یہ فون پر چھتا ہوں جی نہ لگا تو بڑی دیدی نانا چھے مسلمہ مدہ مومن مدا ایک سوٹی مدا نرمشی مسلمان دو ضروری چار رسول کیوں سے مسلمان بننا چیم شاہ سید کی دردارو کینو مسلمان دو ضروری کو قیمی طرف دست بن کیا بے فرم اسلام مسلمان شرائط کی رکھت دردارو تو ہم مومین چی نظر بھی مومین دمی نظر بھی خوام گناہان کمیرہ اور سبیلی کے لکھو اشتنام کے سلوپا کہ لکھی کا مومینی نفس جان عزت آوارو سمہ پر پوست پر دور مومین دے تو میں سوکھی تعلیم پچھی اتائی توبت الوطن و مطلع و سواد سب الوصیق و سطا والوائی امرد الوحید و مرحا والوائی مطلع و خرد و مطلع مولای متقیان اسی سوگی تعلیم ہے سوگی جی لکن جر بچتا خون تر کے باسیت لکن خون تومی کا لکن خون تقوائی مات دے گا بھی خون صدق و سخائی مالی کے خون مصاب خون ود و وزائق ہمیشہ خدای ذکر میں لکن اور خون اسلام دین کو ڈرے سے خون وفارات لکن بے وفا بھی اور خون چی لکن حقر حقیقی اختیار میں ہم تو ہم دیکھے نا نوربخشی بننے کے لئے کیا کرنا ہو آسان رکھ دیں آپ نوربخشی بننا نام اسم پہنچی والا اس میں اتوار اسم قلبیہ انوار مطلب میں گھر گیا خود عبادت کیسے جیسے جیسے خود نور پتھو میں خود اسم پہ نور بھی دیل نور پہ خود حجوب بھی تو داخل ہوئے خود اسم پہ نور دار پھر دینا اتوار اسم قلبیہ انوار مطلب میں غیبی کا حالی سوز ہے نا اے وجود بھی نا سنینی
ভাবছি দুর্বাস না করে সিসি থাকবে না করে বাসি থাকবে না মুনি করে থাকবে আমাদা আসবে না বাস দুর্বাস বলুন খুশি যে সাতাশ দুর্বাস দুর্বাস যে মকাম কি কাফাইস বাচ্চ করে খোদা মন্দে আলামি তালা বলা রেডি এসে আলাস কি সৈয়দ মাহমুদ লাল দুর্বাস করে যে মকাম কি কাফাইস বলা দুনিয়া লা চ্যালেঞ্জ কাশ্মীর বল জামারে দুই দুর্বাস বলাই জিও মুসলমান মুমিন সখি ও দুর্বাস হে কে জিগিলি আপনি হে দায়রা কান আপনি হে কানুন উসুল জবাবিত আপনি মুসলমান বন্ধ আসানি মুমিন বন্ধ মুমিন বন্ধ আসানি এক সখি বন্ধ সখি বন্ধ আসানি এক দুর্বাস বন্ধ সিরফ নাম কে মেয়ে আমাদা আসবে না মুসলমান انوار متنا دے ہے یا انوار سارے قلب ناقص فون مردان دے دے ملا مت نور بس نہیں دے کہ خام نور کو دنیا رکھے دے تو بھلے دی نہیں کی دعوے نیا مسلمان مومن نیا چین نیا سوفی مگر نیا سوفی نور بخشی شاہ سید محمد نور بخشی طرف دے نظر منصور دے یہ سوفیا تو کرے سوفیا سوفیا چستیا سوفیا قانونیا Sofya Sahabiyya, Sofya Nasibiyya, Sofya Kitor. Kay asal. Magal yana ni davayi, naya Sofi, magal ka Sofi, Sayyid Mahmud Nurbakhsh Sofi. Khuda Mandala ki ji bola ji nasbi, elme shariat, elme tariqat, elme haqiqat, elme marifat ki kon pur yasbi. Do bhyana kuri ga posi inallah hakani, na khudai ان ارفع احترام من بين هذه الامم في اكثر من سبقه في زماني سب مگر اختلاف شناس و مسلم و امه نا اختلاف و طور بیارا معمول و انا معمول بنا کی بدعات نا اسلامی و کی بدعات نا خرافات و ختم بیارا معمول نا بیان بد عبیدنا نا بیان بد شریعت محمد شریعت محمد یا کما کانت کی زمانی من غیر جاتا مطالی زمانه رسولی اپنا خوبا کن چک سر تو زیر زبار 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 تو دیو ہی اسلام تو تری اسلامی اصل حقیقت خاکو اسلامی اصل حقیقت خاکو یا نمی شاہ سید محمد ورس نور اللہ وفاد المقامی جن چکی تو تری نتیش حسن جن شریعت نا طریقت نا حقیقت نا معرفت تمام اصول کو ایک عمل پیدا ہو جانا در دوری دو پریفتس نتیش سکتا جس پرے بہت سے طریقات والے شریعت کی گنا بے پرواز ہو اور بہت سے شریعت والے طریقت کا منکر ہوتے دیتا لیکن اسلامی حقیقت کو چین دو بھلی دینی میں نام محمد رسول اللہ نا علی و علی اللہ کو چین سی تو چین نا چین نارے محمد جسم علی روح کی تو بھلی کسان دوز ہے یا علی انت بیمان زلات کے راس دل جیسا یا علی یا علی نسان کو چین تو چین نارے نیر روپے کا گوئے کو তো দুই দলে ছিলাম দলে ইসলাম হাকিকাত বলে ইয়ার সার্ভিস ইন দা ইসলাম বাদ করার দিকে আমাদের ইজ্জত আছে।